أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي قانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلي صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء، فلنولينك قبلة ترزها، فولي وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أن الحق من ربهم، وما الله بغافلين عما يعملون. صدق الله العلي العظيم. जब गिर गए कूफे में मुस्लिम के दुलारे, परदेश में तन्हा थे तकदीर के मारे। जब गिर गए कूफे में मुस्लिम के दुलारे, परदेश में तन्हा थे तकदीर के मारे। दोनों बच्चों का वहाँ कोई मददगार न था,
सिर्फ तने हाइथिया वरिन थे गम खाना था। वो भटकते रहे दर दर कोई दिलदा न था। कोई दोनों की मदद करने को तैयार न था। थक करी के जो गिरता था कभी छोटा बड़ा दे चलता था बड़ा भाई उसे गोद में लेकर। जब गिर गए कूफे में मुस्लिम के दुलारे परदेश में तनहा थे तकदीर के मारे। छोटे भाई ने बड़े भाई से रो कर पूछा भैया इतना तो बता दो कि कहाँ हैं बाबा। हम मुसाफिर हैं यहाँ कोई नहीं है अपना। हमको परदेश में अब कौन सहारा देगा। हर सिमत अंधेरा है कहाँ जाएंगे भाई। लगता है हमें बाबा न मिल पाएंगे भाई। जब गिर गए कूफे में मुस्लिम के दुलारे परदेश में तनहा थे तकदीर के मारे। रात काली थी अंधेरे में वो दोनों बच्चे सहम सहमे हुए एक पेड़ पे छुप कर बैठे। रात भर लिपटे थे आपस में वो गम के मारे। सुस्कियाँ लेते थे और रोते थे चुप के चुप के। आहट जो कोई होती थी घबराते थे दोनों। पाते भी खड़कते तो डर जाते थे दोनों। जब गिर गए कूफे में मुस्लिम के दुलारे परदेश में तनहा थे तकदीर के मारे। एक अनीजाई सुबह उसको तपानी भरना। उसने मासूम का पानी में जो देखा चेहरा। दोनों बच्चों से ये घबरा के उसी दम पूछा कौन हो आए कहाँ से हो बता दो इतना। दोनों ने कहा जख्म बहुत खाए हैं बीबी। हम लोग मदीने से यहाँ आए हैं बीबी। जब गिर गए कूफे में मुस्लिम के दुलारे परदेश में तनहा थे तकबीर के मारे। जाके मलाऊ नारे सलवार मिसले पर क्या चले और वहीं घूम लिए। मिसले पर कार चले और वहीं घूम लिए। थोड़ी सी पी के चले और वहीं झूम लिए। मर्तबा है का तुम क्या जानो। मर्तबा है दरे करार का तुम क्या जानो। हद है यह मोहर नबूवत ने कदम चूम लिए। नाय सलवात अल्लाह।
حسین بیٹے کی میت اٹھا تو لائے ہیں، حسین بیٹے کی میت اٹھا تو لائے ہیں، مگر انہیں بہت عباس یاد آئے ہیں، مگر انہیں بہت عباس یاد آئے ہیں، جلوس ادھر سے نبی زادیوں کا نکلے گا، جلوس ادھر سے نبی زادیوں کا نکلے گا، یہ شام کوفے کے بازار جل ملائے ہیں، یہ خوف ہے کہ رباب اپنا لال مانگ نہ لے، یہ خوف ہے کہ رباب اپنا لال مانگ نہ لے، حسین فرتے حیا سے نظر جھکائے ہیں، کس استراب سے مڑ مڑ کے دیکھتے ہیں حسین، کس استراب سے مڑ مڑ کے دیکھتے ہیں حسین، کہ جیسے خیمے میں کچھ اور بھول آئے ہیں، غریب کیسے جیے گی بغیر اسور کے، غریب کیسے جیے گی بغیر اسور کے، حسین آپ جو صغرا کو بھول آئے ہیں، حسین بیٹے کی راہبر بن کے رہا عزم علی ساتھ تیرے، ٹوٹتا کیسے بھلا تیرا ارادہ زینب، اور قید میں رکھ دیا کوفے کو الٹ کر تو نے، تیرا خطبہ ہے کہ عباس کا حملہ زینب، تیرا خطبہ ہے کہ عباس کا حملہ زینب، جناب فاطمہ کے حوالے مطلب تکمیل دی کی ایسی ضیا فاطمہ سے ہے، تکمیل دی کی ایسی ضیا فاطمہ سے ہے، اور راضی جہاں میں ذات خدا فاطمہ سے ہے، راضی جہاں میں ذات خدا فاطمہ سے ہے، اور حیدر کے بعد 11 اماموں کا سلسلہ، حیدر کے بعد 11 اماموں کا سلسلہ، یہ کاروان نور جزا فاطمہ سے ہے، یہ کاروان نور جزا فاطمہ سے ہے، اور کونین میں ضیاء امامت کے ساتھ ساتھ، کونین میں ضیاء امامت کے ساتھ ساتھ، یہ نکھت حدیث قصہ فاطمہ سے ہے، یہ نکھت اور قصے ہے کائنات میں عصمت کی روشنی، قصے ہے کائنات میں عصمت کی روشنی، اور سورج نے سر جھکا کے کہا فاطمہ سے ہے، سورج نے سر جھکا کے کہا فاطمہ سے ہے، شعر دیکھیے کہ وہ نیک ہوگا غاصب دورہ نہ ہوگا، وہ نیک ہوگا غاصب دورہ نہ ہوگا وہ، اور جس شخص کا بھی رشتہ ذرا فاطمہ سے ہے، جس شخص کا بھی رشتہ ذرا فاطمہ سے ہے، اور فرش عزا بھی تازیہ بھی اور ملک بھی ہے، فرش عزا بھی تازیہ بھی اور ملک بھی ہے، اور میرا مکان خلد بنا فاطمہ سے ہے، میرا مکان، شعر دیں کہ غمخوار ہوں حسین کا زہرا کی ہوں دعا، غمخوار ہوں حسین کا زہرا کی ہوں دعا، اور میرا وجود میری بقا فاطمہ سے ہے، میرا وجود میری بقا فاطمہ سے ہے، اور آنکھوں نے عشق بخشے تو رومال نے گوہر، آنکھوں نے عشق بخشے تو رومال نے گوہر،
اور جاری یہ رسم خیر و جزا فاطمہ سے ہے، جاری یہ رسم خیر و جزا فاطمہ سے ہے۔ شہد ہیں کہ عفت حیا طہارت و عصمت کا ہر گوہر، عفت حیا طہارت و عصمت کا ہر گوہر دنیا کی عورتوں کو ملا فاطمہ سے ہے، دنیا کی عورتوں کو ملا فاطمہ سے ہے۔ اور قائم جہاں میں کس سے سخاوت کا ہے چلن، قائم جہاں میں کس سے سخاوت کا ہے چلن، اور دی حلتا نے بڑھ کے صدا فاطمہ سے ہے، دی حلتا نے بڑھ کے صدا فاطمہ سے ہے۔ قافیہ دیکھیے بطور خاص کہ تاعمر ان کو منہ نہ لگایا بتول نے، تاعمر ان کو منہ نہ لگایا بتول نے، لذت کو خواہشوں کو گلا فاطمہ سے ہے، لذت کو خواہشوں کو گلا فاطمہ سے ہے۔ اور ہر وقت ہم خیال ہوں فرش عزا کے لوگ، ہر وقت ہم خیال ہوں فرش عزا کے لوگ، نغمی ہماری بس یہ دعا فاطمہ سے ہے۔ نیلگو سامنے دریا کے رہے پیاس کے لب، نیلگو سامنے دریا کے رہے پیاس کے لب، کوئی قطرہ نہ مگر چھو سکا احساس کے لب، نیلگو سامنے دریا کے رہے پیاس کے لب، کوئی قطرہ نہ مگر چھو سکا احساس کے لب، تو موج معراج ہنر ہے کہ یہ اعجاز وفا مشک داتوں میں ہے پر نم نہیں عباس کے لب، موج معراج ہنر ہے کہ یہ اعجاز وفا مشک داتوں میں ہے پر نم نہیں عباس کے لب۔ اور چار سے دیکھیں مجلس کے حوالے سے جہاں جہاں بات آ رہی ہے، بلندی پر انہی لوگوں کی بس تقدیر ہوتی ہے، بلندی پر انہی لوگوں کی بس تقدیر ہوتی ہے، وہ جن لوگوں کے گھر میں مجلس شبیر ہوتی ہے، بلندی پر انہی لوگوں کی بس تقدیر ہوتی ہے، وہ جن لوگوں کے گھر میں مجلس شبیر ہوتی ہے، تو معین وقت پر زہرا چلی آتی ہے مجلس میں، نہ جانے پھر ہمیں آنے میں کیوں تاخیر ہوتی ہے، معین وقت پر زہرا چلی آتی ہے مجلس میں، نہ جانے پھر ہمیں آنے میں کیوں تاخیر ہوتی ہے۔ تو مجلس میں آؤ فاطمہ کے نور عین کی، مجلس میں آؤ فاطمہ کے نور عین کی، صورت یہی ہے ایک دل زہرا کے چین کی، مجلس میں آؤ فاطمہ کے نور عین کی، صورت یہی ہے ایک دل زہرا کے چین کی، تو سینوں پہ داغے ماتم سرور گواہ ہیں، مہرے لگی ہوئی ہے دلوں پر حسین کی، سینوں پہ داغے ماتم سرور گواہ ہیں، مہرے لگی ہوئی ہے دلوں پر حسین کی۔ سب پڑھے محمد والے محمد پہ مل جل کے، دو تین شعر دیکھ کے، میں حادثات عجب پر ملال لیتا ہوں، وزیر صاحب کے، کہ میں حادثات عجب پر ملال لیتا ہوں، جو غم بھی لیتا ہوں وہ لازوال لیتا ہوں، میں حادثات عجب پر ملال لیتا ہوں، جو غم بھی لیتا ہوں وہ لازوال لیتا ہوں، تو کوئی بھی راہ کا پتھر گرا نہیں سکتا، علی کے نام سے خود کو سنبھال لیتا ہوں، کوئی بھی راہ کا پتھر گرا نہیں سکتا، علی کے نام سے خود کو سنبھال لیتا ہوں، تو برائے ماتم شبیر ہاتھ اٹھنا میرا، برائے ماتم شبیر ہاتھ اٹھنا میرا، ثبوت ہے کہ میں رزق حلال لیتا ہوں، برائے ماتم شبیر ہاتھ اٹھنا میرا، ثبوت ہے کہ میں رزق حلال لیتا ہوں، تو کسی امیر کی دولت سے مجھ کو کیا مطلب، کسی امیر کی دولت سے مجھ کو کیا مطلب، میں اپنے بچے تبرک پہ پال لیتا ہوں، کسی امیر کی دولت سے مجھ کو کیا مطلب، میں اپنے بچے تبرک پہ پال لیتا ہوں۔ تو نبی کی سیرت و صورت کو بانٹنے والو، نبی کی سیرت و صورت کو بانٹنے والو، تمہیں ہو بال مبارک میں آل لیتا ہوں، نبی کی سیرت و صورت کو بانٹنے والو، تمہیں ہو بال مبارک میں آل لیتا ہوں۔ تو علی کا ذکر سرے بزم کر کے میں واقف، علی کا ذکر سرے بزم کر کے میں واقف، بڑے بڑوں کے میں شجرے کھنگال لیتا ہوں۔ آپ ذرا سے گزارش ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحومہ ابرار بانو اور ان کے غلام بن جی کو کوئی سارے سے، بسم اللہ الحمد للہ رب العالمین،
أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعد موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود ولا يفره المنع والجمود ولا يبديه العطاء والجود وهو المنان بفوائد النعم وأوائد المزيد والقسم وهو الذي موجود لا نعدم ولا يدركه بعض الهمم والصلاة والسلام على رسوله نبي الرحمة وإمام الأئمة وسراج الأمة المنتخب من طينة الكرم وسلالة المجد الأقدم وأرسله بالدين المشهور والعلم المأثور والكتاب المستور والنور الساطع والضياء اللامع والأمر الصادق وهو نبيه رسول المسدد والمحمود الأحمد والمصطفى الأمجد بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المسلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. صلوات بيجي محمد وعلى محمد. مرحومہ کے تیجے کی مجلس میں بھی میں نے اسی ٹکڑے کو عنوان بیان کے طور پر آپ ذات کی خدمت میں پیش کیا تھا، اور اسی کے ذیل میں کچھ عرض کرنے کی سعادت حاصل کی تھی. اس وقت بھی آمدن میں نے اسی کو عنوان بیان قرار دیا تاکہ گفتگو کو جہاں پر میں نے چھوڑا تھا اسی سے تھوڑا سی بات کو آگے بڑھا دیا جائے. اور یہ میں نے اس لیے کہہ دیا کہ کہیں کوئی یہ نہ سوچ لے کہ شاید مولانا کو یاد نہیں ہے کہ تیجے میں بھی یہی آیت پڑھی تھی اور پھر آج پڑھ دی ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ وہی سننا پڑے جو سن چکے ہیں. صلوات بھیجیے محمد والے محمد. تو میں نے عرض کیا تھا آپ حضرات کی خدمت میں بس تسلسل کے لیے، بات کو مربوط کرنے کے لیے، اور جو لوگ نہیں تھے اس مجلس میں ان کے ذہن میں بھی ایک تسلسل قائم ہو جائے گا، کہ ارشاد ہو رہا ہے کہ تمہارے رب کا فیصلہ یہ ہے کہ عبادت تو صرف اس کی ہوگی. کس کی؟ جو تمہارا خالق ہے، جو تمہارا رب ہے، اس کی ہوگی. وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانان، اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہو، نیکی کرتے رہو. میں نے عرض کیا تھا ذہن میں، جو لوگ موجود تھے ان کے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ جو خالق حقیقی ہے ہمارا، جو رب حقیقی ہے ہمارا، وہی معبود حقیقی بھی ہے، وہی لائق عبادت ہے اور اسی کی عبادت ہوگی. اسلام میں کسی اور کی عبادت کا کوئی تصور نہیں ہے، خدا کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں ہے، صرف اللہ ہی کی عبادت ہے. تو جہاں تک اس کی بات تھی، اس نے کہا کہ عبادت صرف اس کی ہوگی، لیکن جب بات کو آگے بڑھایا گیا تو کہتا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانان، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہو. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا وَكِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. دیکھو، ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بزرگی کے سن تک پہنچ جائیں تو خبردار ان کے سامنے اف بھی نہ کرنا، خبردار جھڑک کے بات نہ کرنا، نرمی سے بات کرنا.
یہ آداب سکھائے جا رہے ہیں، یہ سلیقہ سکھایا جا رہا ہے، یہ طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ تمہیں والدین سے کس طرح سے پیش آنا ہے، اف بھی نہیں کرنا ہے ان کے سامنے. نرج کہتا کہ آپ کو یا ہم کو تو کچھ کہنے کا حق ہی نہیں ہے اور بولنے کا حق ہی نہیں ہے والدین کے سامنے ان کی مرضی کے خلاف. اگر ان کی کوئی بات ہمیں ناگوار گزرتی ہے تو ہم اف کہہ کے بھی ناراضگی کا اظہار نہیں کر سکتے. خالی کہہ رہے ہیں اف بھی نہ کرنا، یہ مرتبہ والدین کا. میں نے ایک بات عرض کی تھی، بس یہیں سے سلسلے کو آگے بڑھاؤں گا، کہ والدین کا مرتبہ اتنا بلند ہے کہ اگر وہ کسی مستحب بات کا حکم دے دیتے ہیں تو وہ واجب کی شکل اختیار کر دیتے ہیں. وہ ایک حد تک ان کی اطاعت واجب قرار دی گئی، ایک حد تک، کامل اطاعت نہیں ہے. بس مستحب بات کا اگر حکم دے دیں تو واجب ہو جائے، اور اگر مستحب بات سے روک دیں تو وہ حرام کی شکل اختیار کر لے، پھر وہ آپ کرنے کا حق نہیں رکھتے ہیں. لیکن ہاں اگر کسی واجب بات کا حکم دے دیں، واجب بات سے اگر مثلا روک دیں، حکم دے کہ یہ نہ کرنا، تو اب ان کی اطاعت نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ ان کا حکم حکم خدا سے ٹکرانے لگا ہے. اگر کسی بات سے اسلام نے روکا ہے، قرآن نے روکا ہے، اللہ نے روکا ہے، روکے دیں یہ کرو، تو اب ان کی اطاعت نہیں ہوگی، اس لیے کہ ان کا حکم حکم خدا سے ٹکرا رہا ہے، حکم رسول سے ٹکرا رہا ہے، حکم شریعت سے ٹکرا رہا ہے، حکم قرآن سے ٹکرا رہا ہے، لہذا اب ان کی اطاعت نہیں ہوگی. یعنی کسی کا کتنا ہی مرتبہ بلند ہو، اس کی مطلق اطاعت نہیں ہو سکتی. جتنے رشتے ہیں ہمارے، ان میں سب سے بلند مرتبہ والدین کا ہے، میں نے عرض کیا. اور والدین کی اطاعت کا اس حد تک حکم دیا گیا ہے کہ اگر کوئی نافرمان ہے والدین کا، تو پھر کتنے ہی اچھے اعمال ہوں، اس کو آخرت میں نجات نہیں ملے گی اگر والدین کا نافرمان ہے. میں ایک بات عرض کر دوں آپ کی خدمت میں، جو کہا جاتا ہے کہ اگر آق والدین ہے، ماں باپ میں سے کسی نے آق کر دیا ہے، تو یہ آق کرنے کے لیے باقاعدہ صیغے جاری کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ میں آج سے تم کو آق کرتا ہوں. نو، ایسا کچھ نہیں، یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے ماں یا باپ کو. اگر بیٹا کوئی نافرمان ہے، خدا نخواستہ نہیں مانتا ہے، اذیتیں دیتا ہے، کہنا نہیں مانتا ہے، پریشان کرتا ہے، جو بھی ہے، اگر نافرمان ہے، تو ماں باپ میں سے کسی کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آج سے میں تجھے آق کرتا ہوں. نو، آق کے معنی ہی ہے ڈس اوبیڈینٹ. صلوات پر محمد وعلی محمد. بھائی کس سے بہتر صلوات بھیجیے محمد والے محمد. آپ کے معنی ہے ڈس اوبیڈینٹ، نافرمان. تو جب کہنا نہیں مان رہا ہے، وہ کہتے ہیں یہ کرو یہ کرو یہ کرو، اور نہیں کر رہا ہے تو نافرمان تو ہے ہی، نافرمان ہی کو کہتے ہیں آپ. تو الگ سے کچھ کہنے کی ضرورت تھوڑی ہے انہیں، کیوں کہیں کہ صاحب وہ آگ کر دیا یا نہیں کیا. جو نافرمان ہے ماں باپ کا، وہ آنکھ ہے، اس لیے کہ آپ کے معنی ہے ڈس اوبیڈینٹ، نافرمان. توجہ فرمانا. مگر میں نے عرض کیا کہ ان کی فرما برداری وہیں تک ہے جہاں تک ان کا قول قول خدا سے نہ ٹکرائے، قول رسول سے نہ ٹکرائے. یہ کسی واجب سے نہیں روک سکتے کہ یہ نہ کرنا، یہ کسی حرام کو حکم نہیں دے سکتے کہ یہ کرو. ہو سکتا ہے اس لیے کہ غیر معصوم ہے، اسی لیے خالق نے مطلق اطاعت کا حکم نہیں دیا ہے. یاد رکھیے، خدا جن کی مطلق اطاعت کا حکم دے دے گا، اس کا معنی وہ معصوم شخصیتیں ہیں. معصوم شخص جن کی مطلق اطاعت کا، بس یہی سے گفتگو میری آگے جائے گی، مطلق اطاعت کا جن کی حکم ہے وہ معصوم شخصیتیں ہوں گی، اس لیے کہ ان سے خطا کا امکان ہی نہیں ہے، ان سے غلطی ہو ہی نہیں سکتی. اگر غلطی کا امکان ہوتا تو خالق کبھی مطلق اطاعت کا حکم ہی نہیں دے دے. لیکن نبیوں کی اطاعت کا حکم خالق نے دیا ہے، رسولوں کی مطلق اطاعت کا حکم دیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ سب معصوم تھے، اس لیے. آگے یہ تمہارے لیے نمونے ہیں، عمل ہیں، ان کی زندگی کو دیکھو جیسے یہ عمل کر رہے ہیں، ویسے تم عمل کرو. جس بات کا یہ حکم دے رہے ہیں اس پر تم عمل کرو، جس سے روک رہے ہیں اس سے رکو. کیوں؟ اس لیے کہ معصوم ہے. خالق کو اتنا اعتبار ہے، اتنا اعتماد ہے اپنے نمائندوں پر، وہ کہتا ہے یہ کرو. اور کیوں نہ ہو اعتماد اور اعتبار، اس کے سامنے ان کا مستقبل بھی حال کی طرح ہے،
وہ دیکھ رہا ہے کہ ان سے غلطی نہیں ہو سکتی, ان سے خطا نہیں ہو سکتی, لہٰذا کہا گیا اطاعت کرو ان کی, نبیوں اور رسولوں. تو معصوم شخصیتیں ہیں جن کے اطاعت اور اتباع کا حکم دیا گیا. الحمدللہ ہم جس کی امت میں ہیں اور جس کی اطاعت اور اتباع کا ہمیں حکم دیا گیا ہے, وہ ایسی شخصیتیں ہیں کہ دوسرے نبیوں سے تو ترک اولا ہوا ہے لیکن جن کی امت میں ہونے کا شرف ہمیں حاصل ہے ان سے تو کبھی ترک اولا بھی نہیں ہوا. جن کی اطاعت اور اتباع کا ہمیں حکم ہوا ہے ان سے تو کبھی ترک اولا بھی نہیں ہوا. اور یاد رکھیے, اگر کبھی ان سے ترک اولا بھی ہوا ہوتا یا ہونے کا امکان ہوتا تو اللہ کبھی ان کی شان میں آئے تو تیر نازل نہ کرتا. ایک سلوات بھیجیے تو میں عرض کروں گا. جن شخصیتوں کی اطاعت اور اتباع کا حکم ہمیں ہوا ہے اللہ نے خود ان کی عصمت کی ذمہ داری لی ہے, خود ان کی طہارت کی ذمہ داری لی ہے. ابھی شب جمعہ کل گزری ہے, آپ نے آیت تطہیر کی تلاوت کی ہوگی. اور شب جمعہ حدیثیں کسی ہمارے یہاں پڑھی جاتی ہے, نئی تلاوت کرتے ہیں تو سن تو لیتے ہی ہیں کم سے کم, کہیں ہو رہی ہوتی ہے بعد نماز میں, بعد نماز مغرب مثلا مسجد میں ہوئی تو سنی. یوم جمعہ ہے, اکثر لوگ جمعہ کو بھی تلاوت کرتے ہیں. تو آئے تطہیر کیا ارشاد ہو, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ کا ارادہ ہے کہ اہل بیت تم سے ہر رجس کو دور رکھے اور ایسا پاک و پاکیزہ رکھے جو حق پاک رکھنے کا. یاد رکھیے یہی ترجمہ ہمارے یہاں ہوتا ہے, ہمارے تمام علماء یہی ترجمہ کرتے ہیں. ہمارے یہ ترجمہ یہ نہیں ہوتا ہے کہ اللہ کا ارادہ ہے کہ تم سے رزق کو دور کرے, اس لیے کہ دور کرنے کی بات وہاں ہوتی ہے جہاں کچھ ہوتا ہے, اور جہاں کچھ نہیں ہوتا ہے, کوئی رزق کوئی برائی کوئی نقص نہیں ہوتا ہے, وہاں دور رکھنے کی بات کی جاتی ہے, رکھنے کی بات کی جاتی ہے. لہذا خالق کہتا ہے ترجمہ ہمارے یہاں یہی ہے کہ اللہ کا ارادہ ہے تم سے رزق کو دور رکھے, اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ جن شخصیتوں کے شان میں یہ آیت نازل ہوئی ہے ان میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ جن سے رزق دور نہ ہو, سب کے سب وہ ہیں کہ جن سے رزق دور ہے. یاد رکھیے یہ آیت تطہیر اللہ نے اس لیے نازل نہیں کیے کہ یہ پاک ہو جائیں, آیت تطہیر نازل ہونے کے بعد یہ پاک نہیں ہوئے. یہ آیت اس لیے نازل کیے تاکہ دنیا کو معلوم ہو جائے کہ یہ پاک ہے, یا ایسے پاک تھے کہ ان کی شان میں آیت تطہیر نازل ہوئی ہے. پاک کرنے کا کوئی, پاک رکھے, پاک رکھے. اللہ نے ان کی ان سے رزق کو دور رکھا ہے, پاک و پاکیزہ کر دی, عصمت کا اعلان کیا. ابھی میں نے عرض کیا جتنے نبی اور رسول آئے سب کے سب معصوم ہیں, معصوم نہ ہوتے تو مطلق اطاعت کا حکم نہ ہوتا. لیکن یاد رکھیے کہ نبی اور رسول سب ایک درجے کے نہیں ہیں, درجے ہیں ان میں. اگر درجے نہ ہوتے تو آپ برابر مجلسوں میں سنتے ہیں کہ علماء یہ بیان نہ کرتے کہ 1,24,000 انبیاء اس دنیا میں آئے, ان میں 313 رسول ہیں. یعنی یہ 313 رسول بھی ہیں اور نبی بھی ہیں, ان کے علاوہ جتنے ہیں وہ صرف نبی ہیں رسول نہیں ہیں. 313 رسولوں میں 5 اولو العزم پیغمبر ہیں, بڑے رسول ہیں. 5 اولو العزم پیغمبروں میں بھی سب سے بلند جس کا مرتبہ ہے وہ کون, جناب ختمی مرتبہ, فخر الانبیاء, خیر الورا, شمس الضحا, صاحب الاولاد, ختم المرسلین, رحمت للعالمین, جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہی ترتیب تو بتائی جاتی ہے, 1,24,000 انبیاء, 313 رسول, 5 اولو العزم پیغمبر, ان میں سب سے بلند مرتبہ ہمارے رسول کا, سرکار دو عالم کا. یہی ترتیب بتائی گئی. تو نبی ایک درجے کے نہیں ہیں, رسول ایک درجے کے نہیں ہیں. کوئی کسی علاقے کے لیے, کوئی کسی قریے کے لیے, کوئی کہیں کے لیے, کوئی کہیں کے لیے, کوئی اپنے خاندان کے لیے, کوئی صرف اپنے نفس کے لیے نبی. ایسے درجے ہیں. قرآن نے بھی اس کا ذکر کیا, تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, ہم نے رسولوں میں بھی باس کو باس پر
فضیلت ہی ہے, سب ایک جیسے نہیں ہیں. تو جب سب ایک جیسے نہیں ہیں تو سب کی عصمتیں بھی ایک جیسی نہیں ہوں گی. جیسی شخصیت, جیسی نبوت, جیسی رسالت, جیسا مرتبہ, ویسی عصمت. اب ممکن ہے کوئی کہے کہ صاحب یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ نبوت میں درجے ہیں سب ایک درجے کے نہیں ہیں, رسالت میں درجے ہیں سب ایک درجے کے رسول نہیں ہیں, لیکن عصمت میں درجے ہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. جی اس کی بالکل سامنے کی مثال دی جا سکتی ہے, عصمت میں بھی درجے ہوتے ہیں. جیسے ہمارے یہاں روشنی کے لیے بلب جلائے جاتے ہیں, دیکھیے یہ سب دن میں بھی بلب جل رہا ہے آپ کے سامنے, جل رہا ہے کہ نہیں جل رہا ہے, لیکن اب اس کی روشنی جیسی رات میں نظر آتی ویسی نظر نہیں آ رہی ہے. مگر جو اس میں ہے کہیں گے تو روشنی ہے اس کو. مسئلہ نظر خانے کے اندر شمع اگر جلا دی جائے, دن میں جلا دی جاتی ہے اس لیے میں کہہ رہا ہوں, تو اس میں جو ہوتی ہے اس کو بھی روشنی کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں؟ زیرو پاور کا اگر بلب جل رہا ہو, چھوٹے چھوٹے بلب سجاوٹ کے لیے لگا دیے جاتے ہیں, ان میں جو ہوتی ہے اس کو بھی روشنی, باہر سورج نکلا ہے اس میں جو ہے اس کو بھی تو روشنی کہیں گے. شام کو اگر چاند نکلے تو اس میں جو ہوگی اس کو بھی تو روشنی. جو شمع میں ہے وہ بھی روشنی ہے, جو آفتاب میں ہے وہ بھی روشنی ہے. مگر میں پوچھتا ہوں شمع کی روشنی اور آفتاب کی روشنی برابر ہے؟ کہانی صاحب بہت فرق ہے, شمع کی روشنی اور ہے, آفتاب کی روشنی اور ہے. وہ مجھے کہنے دیجئے کہ معصوم تو جتنے نبی ہیں سب ہیں, آدم بھی معصوم ہیں, نوح بھی معصوم ہیں, ابراہیم بھی معصوم ہیں, موسیٰ بھی معصوم ہیں, عیسیٰ بھی معصوم ہیں, مگر آدم کی عصمت اور ہے اور خاتم کی عصمت اور ہے. ایک سلامات پر محمد و آل محمد, جیسا نبی ہے ویسی اس کی عصمت بھی ہے. اور اگر بات واضح نہ ہوئی ہو تو میں قرآن سے ایک دلیل اور آپ کی خدمت میں پیش کروں کہ ابھی میں نے عرض کیا کہ 124,000 انبیاء خالق نے بھیجے ہمارے لیے, ہدایت اور رہبری کے لیے آئے ہیں, 313 رسول. مرتبے کے اعتبار سے, درجے کے اعتبار سے اگر فہرست بنائی جائے کہ کس کا مرتبہ کتنا بلند ہے, تو سب سے اوپر ہمارے رسول کا نام لکھا جائے گا. سب سے اوپر رسول کا نام لکھا جائے گا, سرکار دو عالم کا مرتبہ سب سے بلند ہے. جس ترتیب سے نبی آئے ہیں اس دنیا میں, اگر اس ترتیب وہ ترتیب پیش نظر رکھی جائے گی اور لسٹ بنائی جائے گی, تو سب سے پہلے جناب آدم کا نام ہوگا, جناب آدم کا نام. اچھا دونوں فہرستیں بنا کے آمنے سامنے رکھ دیجئے, ایک فہرست ترتیب کے لحاظ سے جس ترتیب میں انبیاء اس دنیا میں آئے ہیں, جناب آدم, نوح, ابراہیم, موسیٰ اور عیسیٰ, یہ ترتیب, اور ایک فضیلت کے اعتبار سے ترتیب بنا دیجئے, یہ پیغمبر اسلام ہے مثلا, یہ جناب ابراہیم ہے, اور جو نبی ہیں جس درجے کے اس اعتبار سے رکھ دیجئے, دونوں فہرستوں کو سامنے رکھ دیجئے, تو آپ دیکھیں گے جس ترتیب میں اس دنیا میں نبی آئے ہیں وہ اور ہے, اور فضیلت کے اعتبار سے جو ترتیب نظر آئے گی وہ اور ہوگی. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ جو صاحب منصب پہلے آ جائے اس کا مرتبہ بھی سب سے بلند ہوتا ہے, نہیں نہیں, یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی پہلے آ گیا تو اب اس کا مرتبہ بھی پہلے نمبر پر ہے درجے کے اعتبار سے. تو چلیے پہلے آ گئے لیکن فضیلت کے اعتبار سے ضروری نہیں ہے. دیکھیں جو اول مخلوق ہے جس کا مرتبہ سب سے بلند ہے وہ سب کے آخر میں آیا ہے, آیا کہ نہیں, تو سب کے بعد میں آیا تو اس کے معنی یہ تھوڑی ہے کہ اس کا مرتبہ سب سے کم ہو گیا. اور آدم سب سے پہلے آ گئے تھے تو ان کا مرتبہ, اکثر آپ نے دیکھا ہوگا اخباروں میں بھی آتا ہے کہ جو ترتیب آنے کی ہے وہی ترتیب فضیلت کی ہے. جی نہیں, ضروری نہیں ہے کہ جو ترتیب آنے کی ہو وہی ترتیب فضیلت کی بھی ہو, یہ ضروری نہیں. آدم پہلے آئے ان کا مرتبہ اور, خاتم بعد میں آئے ان کا مرتبہ سب سے بلند ہے. میر انیس علی اللہ مقامہ نے یہی کہا ہے کہ فخر ملک و اشرف آدم ہے محمد, خدا سخن بول رہے ہیں, فخر ملک و اشرف آدم ہے محمد, اکلیل سر عرش معظم ہے محمد, حقا کے خدا مند دو عالم ہے محمد, آخر ہے مگر سب سے مقدم ہے محمد. آخر معنی سے یہ نہ سمجھ لیجئے کہ مرتبہ بھی ان کا کم ہو گیا, نہیں, آخر ہے مگر سب سے مقدم ہے محمد, سب سے مقدم ہے, اول مخلوق ہے, راز اس سے ہے پوشیدہ, ازل کا, نابت کا, ایسا کوئی محرم نہیں اسرار احد کا, قل ہو اللہ احد, ایسا کوئی محرم نہیں اسرار احد کا, راز اس سے ہے پوشیدہ, ازل کا, نابت کا, یہ اول مخلوق ہے, سب سے پہلے آخر میں آئے, اس کے معنی یہ تو ان کی فضیلت گھٹ گئی ان کے.
تو ترتیب کے لحاظ سے اگر فہرست بنائی جائے گی تو جناب آدم پہلے, اور فضیلت کے اعتبار سے بنائی جائے گی تو پہلے پیغمبر اسلام, اور پیغمبر اسلام کے فوراً بعد جناب ابراہیم کا نام آتا ہے. رسول سے پہلے جتنے نبی گزرے ہیں ان میں سب سے قداور شخصیت پیغمبر اسلام کے بعد جتنے نبی ہیں, 124,000 انبیاء میں مرتبے کے اعتبار سے, فضیلت کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں گے تو رسول کے فوراً بعد جناب ابراہیم ہیں, سب سے قداور شخصیت انہی کی ہے پیغمبر اسلام کے بعد, سب سے بلند. اب ان کی عصمت دیکھ لیجئے کیسی ہے تو باقی کی عصمت سمجھ میں آ جائے گی. بھئی 124,000 انبیاء کی عصمت ہم کہاں سمجھتے پھریں گے, 313 رسولوں کی عصمت ہم کہاں سمجھتے پھریں گے, اور ان کے نام بھی تو نہیں معلوم ہے ہمیں. جب نام نہیں معلوم تو حالات کہاں سے معلوم ہوں گے, تو ہم ان کی سب کی عصمت کہاں سمجھیں گے, نام نہیں معلوم. ماننا 124,000 کو ہے, نام 24,000 کے بھی نہیں معلوم, اجی 4,000 کے بھی نہیں معلوم, جی 400 کے بھی نہیں معلوم, 40 کے بھی نام تو نہیں معلوم. صلوات بھیجیے محمد علی محمد, مگر مانتے کتنے کا, 124,000 انبیاء کو ماننا ہے, 124,000 انبیاء کو ماننا ہے, 313 رسولوں کو ماننا, نام 40 کے بھی نہیں معلوم, ماننا ہے سب کو. کیوں مانیں گے؟ کہ حضور نے فرمایا ہے, رسول نے فرمایا کہ 124,000 انبیاء آئے. دیکھے آپ نے؟ کہا نہیں. نام معلوم ہے؟ کہا نہیں. کتنے رسول آئے؟ کہا 313. نام معلوم ہے؟ کہا نہیں. دیکھے؟ کہا نہیں دیکھے. ماننے بات ہیں تو بغیر دیکھے 124,000 کو مان لیتے ہیں. رسول کے کہنے سے ماننے بات ہیں تو 124,000 کو مان لیتے ہیں, اور نہیں ماننے بات ہیں تو رسول ہاتھوں پر بلند کر کے کہتے ہیں من کنت مولا صلوات پر محمد و آل محمد. جناب ابراہیم کا مرتبہ سب سے بلند ہے, ان کو سمجھ لیجئے, اور ان کے فوراً بعد پیغمبر اسلام ہے, سمجھ میں آ جائے گا. ان کی عصمت کیسی ہے؟ ان کی عصمت جناب ابراہیم خود دعا کرتے ہیں. جناب ابراہیم اور اسماعیل خان کعبہ کی دیواریں بلند کر رہے ہیں, کہتے ہیں, قرآن کہہ رہا ہے ترجمہ نہیں کر رہا, وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. جناب ابراہیم اور اسماعیل خانہ کعبہ کی دیواریں بلند کر رہے ہیں اور کہتے جاتے ہیں کہ پالنے والے ہماری اس خدمت کو قبول کر لے, حالانکہ کہہ نہیں رہے ہیں. جو دل کی آواز تھی اسی کو لفظوں کی شکل دے کے قرآن کا جز بنایا گیا ہے. اس لیے خالق تو نیت کو دیکھتا ہے, عمل کو تھوڑی دیکھتا ہے, نیت کو دیکھتا ہے. زبان سے نہیں کہہ رہے تھے, بس نیت یہ تھی کہ پالنے والے ہماری اس خدمت کو قبول کر. اب آگے کہتے ہیں ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک. بہت سی دعائیں جناب ابراہیم کی قرآن کریم میں موجود ہیں اپنے موضوع سے متعلق. وہ کہتے ہیں کہ پالنے والے ہم دونوں کو اپنا مسلم کراؤ. کس کے لیے؟ اپنے اور جناب اسماعیل کے. ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک. پالنے والے ہم دونوں کو اپنا مسلم قرار دے, اور ہماری ذریت میں سے بھی ایک گروہ کو ایسا ہی مسلم بنا, یعنی جیسے ہم اور اسماعیل. کہتے ہیں پالنے والے ہم دونوں کو اپنا مسلم بنا. میں آپ سے پوچھتا ہوں, یہ لفظ مسلم کے ذریعے سے جناب ابراہیم کس بات کی دعا کر رہے ہیں؟ کیا ایسے مسلم ہونے کی دعا کر رہے ہیں جیسے مسلم ہمارے آپ کے ذہن میں؟ کیسا مسلم ہونے کی دعا کر رہے ہیں؟ یا جیسا مسلم برنارڈ شاہ کے ذہن میں تھا کہ جب پوچھا کہ واٹ از دا بیسٹ ریلیجن آف دا ورلڈ, دنیا کا بہترین مذہب کون سا ہے, تو اس نے یہ کہا تھا اسلام از دا بیسٹ ریلیجن آف دا ورلڈ, دنیا کا بہترین مذہب اسلام ہے. اس نے کہا تھا اسلام از دا بیسٹ ریلیجن آف دا ورلڈ, دنیا کا بہترین مذہب اسلام ہے. مگر کاش کے بعد وہ یہی پہ تمام کر دیتا, کہتا بٹ مسلمز آر دا ورسٹ فالوور. بات کو اس نے آگے بڑھایا, بات تمام نہیں کی. اب اس کا کچھ مشاہدہ ہوگا, کچھ لوگوں کے کردار کو دیکھا ہوگا, تبھی تو اس نے کہہ دیا ورسٹ فالوور ہیں. اسلام تو بیسٹ ہے لیکن فالوور ورسٹ ہیں. مسلم سارا ورسٹ فالوور ہوتا ہے, موجود ہے ورسٹ فالوور. میں نے عرض کیا کہ کچھ لوگوں کے کردار کو دیکھا ہوگا, تبھی اس نے کہا ہے. لیکن یہ اس کی ناانصافی تھی کہ اس نے کچھ کو دیکھا اور کل کو کہہ دیا. کچھ کا دیکھا ہوگا ضرور, مثلا آج دیکھیے آپ یہ ISIS یا داعش یا طالبان, ان کو دیکھ کے اگر کوئی اپنا یہ تاثر دے
کہ مسلمز آر دا ورسٹ آل اوور، تو کیا غلط ہے بھائی؟ کہے تو وہ اپنے کو مسلم ہی رہے، ہاتھ میں جو پرچم لیے ہوئے ہیں اس پر لکھا ہوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، مرنے کے بعد اگر نام معلوم کیا جائے اور پتہ چل جائے تو نام بھی مسلمانوں جیسا ہوگا، ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ممکن ہے چہرے پر داڑھی بھی اور اکثر ہوتی ہے، ہو سکتا ہے پیشانی پر سجدے کا نشان بھی ہو، کیا کہیں گے بھائی آپ اس کو؟ بھائی کیا کہیں گے؟ مسلمان کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟ ساری علامتیں تو ہیں، لیکن آپ کہیں گے چونکہ اس کا کردار، اس کی سیرت مطابق اسلام نہیں تھی، یہ ورس فال اوور ہے، یہ اسلام کو بدنام کرنے والا، اسلام سے اس کا کوئی تعلق، تو اس نے کہا مسلم، تو کیسے آپ اسے؟ علماء کہتے ہیں، اب زیادہ وضاحت کی ضرورت نہیں، مجھے میری بات رہ جائے گی جو مجھے عرض کرتا ہے، علماء کہتے ہیں یہاں لفظ مسلم کے ذریعے سے انہوں نے مطیع و فرما بردار ہونے کی دعا مانگی، مسلم کا معنی ہے مطیع و فرما بردار، تسلیم کرنے والا، خالق کے سامنے سر جھکا دینے والا، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمہ، پالنے والے ہم دونوں کو اپنا مسلم بناؤ، اور ہماری امت میں سے ایک گروہ کبھی ایسا ہی مسلم بنا۔ اب پھر میں عرض کروں گا، نبی اور رسول ہیں تو کیا اللہ کے مطیع و فرما بردار نہیں ہیں؟ یقیناً، پھر کیا ہے؟ کہ یہ لفظ مسلم کے ذریعے سے ایسے ایسے مطیع و فرما بردار ہونے کی دعا کر رہے ہیں کہ جس سے ترک اولا بھی نہ ہو، ترک اولا بھی نہ ہو، کہتے پالنے والے ہم کو اپنا ایسا مطیع و فرما بردار بنا کہ ہم سے ترک اولا بھی نہ ہو۔ چنانچہ جناب ابراہیم کو دیکھیے، ان کی زندگی، ان کی سیرت کو دیکھیے، کہ ان کے یہاں ترک اولا بھی نہیں ملتا ہے، خود قرآن ہی نے سند عطا کی ہے اس بات کی، ارشاد ہوتا ہے واذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن قال انی جاعلک للناس اماما، ارشاد ہوتا ہے اور ابراہیم کا اس کے رب نے چند باتوں کے ذریعے سے امتحان لیا تو اس نے اسے پورا کر دکھایا، ارشاد ہوا ہم تمہیں انسانوں کا امام بناتے ہیں، جناب ابراہیم کے لیے ارشاد ہوتا ہے فاتمہن، جو امتحان لیا گیا اس میں کامیاب ہوئے، 100% کامیابی حاصل کی، کوئی کمی رہی نہیں رہ گئی۔ یاد رکھیے اگر ترک اولا بھی ان سے ہوا ہوتا تو خالق کبھی نہ کہتا فاتمہن تمام و کمال، تم نے امتحان کو پورا کر دکھایا، کوئی کمی نہیں رہی، یعنی ترک اولا بھی نہیں ہوا۔ نہیں، مجھے عرض کرنا، اگر ترک اولا ان سے بھی ہوا ہوتا تو خالق کبھی منصب امامت عطا نہ کرتا، اس لیے کہ اور کسی نبی کو تو نہیں دیا یہ منصب، انہیں ترک، چونکہ امتحان میں اس حد تک کامیاب ہوئے کہ ان سے ترک اولا بھی نہیں ہوا، لہذا خالق نے کہا ہم تمہیں منصب امامت عطا کرتے ہیں۔ مطلب نبیوں سے ترک اولا ممکن ہے، رسولوں سے ترک اولا ممکن ہے، لیکن جہاں سے امامت کا منصب شروع ہوتا ہے، ایک صلوات پر محمد و آل محمد، مطلب ابراہیم کی عصمت اتنی بلند ہے کہ ان سے ترک اولا بھی نہیں۔ اب مجھے کہنے دیجئے کہ جو ذات ابراہیم سے افضل ہے کیا اس سے ترک اولا ہو سکتا ہے؟ اس سے ترک اولا جی نہیں، ابراہیم سے جو افضل ہے اس سے ترک، جب ابراہیم سے ترک اولا نہیں تو جو ذات جناب ابراہیم سے افضل ہے اس سے بھی ترک اولا نہیں ہو سکتا۔ کہاں ہیں وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ صاحب جیسے ہم ہیں ویسے ہی وہ ماذا اللہ، جیسے ہم سے خطائیں ہوتی ہیں ویسے ہی ان سے بھی ہو سکتی تھیں؟ جی نہیں، ان کی عصمت ابراہیم سے بھی بلند ہے، ایسے معصوم کہ ترک اولا کبھی امکان نہیں، پیغمبر اسلام سے ترک اولا ہو سکتا، عصمت بلند ابراہیم سے، اس لیے کہ وہ صرف انسانوں کے امام ہیں، ہمارا رسول تو کائنات کا امام ہے، ہمارا رسول تو کائنات کا امام ہے، ابراہیم انسانوں کے امام ہے، ہمارا رسول کائنات کے۔ بچوں کے لیے عرض کر دو، ممکن ہے کوئی بچہ یہ سوچے کہ صاحب یہ کیسے کہہ دیا، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ رسول کے پاس نبوت اور رسالت ہے، یہ ایک منصب افضال صاحب نے آج کہاں سے دے دیا کہ صاحب وہ امام بھی ہیں؟ جی، ہمارے رسول کے پاس بھی تینوں منصب ہیں، نبوت اور رسالت اور امامت، اس لیے کہ ابراہیم کے پاس اگر تینوں منصب ہیں، نبوت اور رسالت اور امامت، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو ذات ابراہیم سے افضل ہو اس کے پاس دو ہی منصب ہوں؟ اس کے پاس بھی تینوں منصب ہونا چاہیے، ورنہ افضل الانبیاء کیسے ہوں گے؟ افضل الانبیاء تو جب ہی ہو سکتے ہیں جب ان کے پاس بھی تینوں منصب ہوں، وہ نبی رسول اور امام ہیں، تو ہمارا نبی بھی نبی اور رسول اور امام ہے، بلکہ مجھے کہنے دیجیے ابراہیم نبی ہیں، ہمارا رسول سید الانبیاء ہے، ابراہیم رسول ہیں، ہمارا رسول سید المرسلین ہے، ابراہیم انسانوں کا امام ہے اور ہمارا رسول کائنات کا امام ہے۔ ایک صلوات بھیج دیجیے محمد و آل محمد، شاید یہی وجہ ہے کہ جب ابراہیم کی بات ہوتی تو کہا جاتا ہے کہ انی جاعلک للناس اماما، ہم تمہیں انسانوں کا امام بناتے ہیں،
لیکن جب رسول اسلام کی بات ہوتی تو کہا جاتا ہے کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، ہم نے نہیں بھیجا مگر عالمین کے لیے رحمت بنا. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے آپ کا فرقان نازل کیا تاکہ وہ عالمین کے لیے نذیر قرار دے. ہمارے رسول کی جب بات ہوتی تو عالمین پر محیط ہو جاتی، وہ انسانوں کا امام اور یہ کائنات کے عالمین کے انسانوں، تو جب ان سے تر کیا اولا نہیں تو ہمارے رسول سے تر کیا اولا کیسے؟ جی نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اگر تر کیا اولا کا امکان ہوتا تو خالق کہتا ما ینتق عن الہوا، اور کیا یوں ہی کہہ دیا ہے؟ جی نہیں، قسم کھا کے کہا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. قسم ہے ستارے کہ جب کہ وہ جھکا تمہارا صاحب نہ تو بہکا نہ تو گمراہ ہوا، نہ تو بہکا نہ تو ون نجم اذا ہوا. میں کیا بتاؤں، وقت نہیں ہے ورنہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا کہ اس ون نجم کو علامہ اقبال نے کس طرح سے ایکسپلین کیا ہے. ون نجم اذا ہوا، قسم ہے ستارے کہ جب کہ وہ جھکا تمہارا صاحب رسول نہ تو بہکا اور نہ تو گمراہ ہوا، نہ تو گمراہ ہوا. ہما ینطق عن الہوا، وہ تو خواہش نفس سے کلام بھی نہیں کرتا. ان ہوا الا وحی یوحی، مگر یہ کہ وحی کے مطابق جو کلام نہ کرتا ہو بغیر وحی وہ عمل کیا کرے گا، وہ عمل کیا کرے گا. عمل کی منزل ہوتی ہے تو رسول سنگریزے پھینکتے تو خالق کہتا ہے ماں اور رمائیتا از رمائیتا ولیکن اللہ رما، میرا رسول یہ سنگریزے آپ نے نہیں پھینکے ہم نے پھینکے ہیں. اگر ترک اولا کرو، یہ ہمارا رسول ہے. خالق فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، میرا رسول جو دے وہ لے لو. وما آتاکم الرسول فخذوا، جو دے وہ لے لو. وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس سے روک دے اس سے رک جاؤ. جو دے وہ لے لو. اگر دو چیزیں دے تو تمہیں یہ کہنے کا حق نہیں ہے کہ ہمارے لیے ایک کافی ہے. وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس سے روک دے اس سے رک جاؤ. مطلق تھا جو دے وہ معصوم، ان سے تر کیا اولا بھی نہیں. یہ کائنات کے امام، ان سے تر کیا اولا، وہ جلدی سے بات سمجھ. اور جب ان سے تر کیا اولا نہیں تو اب جو ان کی جگہ پر آئے گا وہ بھی ایسا ہی معصوم ہو جیسے ہی ہے، اس سے بھی تر کیا اولا. اور یہ کائنات کے امام ہے تو جو ان کی جگہ پر آئے گا وہ بھی کائنات کا امام ہوگا، وہ بھی کائنات کا امام. نبی نہیں ہو سکتا، رسول نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ دونوں منصب ختم ہو گئے رسول پر. آخری نبی ہے یہ. قرآن نے بھی اعلان کر دیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، محمد تو مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں، وہ اللہ کے رسول اور آخری نبی ہیں. وہ آخری نبی ہے، نبوت کا منصب ختم ہو گیا، وہ آخری رسول ہے. اور لفظی اعتبار سے بھی دیکھ لیجئے تب بھی اس منصب کی ضرورت. نبی کے معنی خبر دینے والا، ایک بھی خبر باقی ہو تو نبی کی ضرورت ہے. رسول کے معنی پیغام الہی کا پہنچانے والا، اگر ایک بھی پیغام باقی ہو تو رسول کی ضرورت ہے. اور اگر تمام پیغام پہنچائے جا چکے ہوں اور اللہ سند عطا کر دے اکمل تو لکم دینکم، تو آپ رسالت کی ضرورت نہیں ہے. امام کے معنی آگے چلنے والا، راستہ بتانے والا، پیشوا. اس کا معنی ہے کہ جب آگے چلنے والا، پیشوا، راستہ بتانے والا امام، تو جب تک راستہ باقی ہے، راستے پر چلنے والے باقی ہیں، اس وقت تک منصب امامت کی ضرورت ہے. یہی وجہ ہے کہ نبوت اور رسالت کے منصب کے ختم ہونے کا اعلان قرآن میں ہے، منصب امامت کے ختم ہونے کا اعلان قرآن میں نہیں ہے. اور اگر یہ منصب بھی ختم ہو گیا ہوتا تو خالق کبھی نہ اعلان کرتا یوم ندعو کل اناس بامامہم، اس دن ہم ہر شخص کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے. اگر آج کوئی امام نہیں ہے تو کس کے ساتھ بلایا جائے گا؟ ہم ان میں سے نہیں ہیں جو لاوارث ہیں، ہمارا امام پردہ غیب میں موجود ہے. صلوات و محمد و آل محمد. امام جو بھی ان کی جگہ پر آئے گا وہ امام ہو، ان کا جانشین امام ہوگا. یہ انسان، یہ کائنات کے امام ہیں، تو جو ان کا جانشین ہوگا مولا کائنات. جو صفات ان میں، وہ سارے صفات اس میں ہوں گے. تمام انبیاء کے صفات و کمالات ان میں موجود ہیں، تو جو ان کا جانشین ہوگا وہ بھی وہ ہوگا جس کے ایک چہرے میں آدم کا علم بھی ہوگا،
نوح کا تقویٰ بھی ہوگا، ابراہیم کی خلت بھی ہوگی، موسیٰ کی حیبت بھی ہوگی، عیسیٰ کا زہد بھی ہوگا، ایوب کا صبر بھی ہوگا، یوسف کا حسن بھی ہوگا، وہ ایک نقطے میں پورا قرآن سمٹا ہوا ہوگا. صلوات بھیجیے محمد و آل محمد. سب کے سب معصوم، جیسے رسول معصوم ویسے ہی ان کے جانشین بھی سب کے سب معصوم ہیں. اور جب یہ سب معصوم تو جس کی مرکزی شخصیت ہے وہ کیسے معصوم ہی ہو؟ مرکزی شخصیت جس کی ہے، مرکزی شخصیت کس کی ہے؟ جب آیت نازل ہوئی تو آیت نازل ہونے سے پہلے جو آیت لے کے آنے والا تھا اس نے خود خالق سے سوال کیا. پالنے والے جس کی شان میں تو قصیدہ پڑھ رہا ہے کہ اے آسمان پر بسنے والے اے ملائکہ سنو، زمین کا فرش نہیں بچھایا، آسمان کا شامیانہ نہیں کھینچا، شمس و قمر کی قندیلیں روشن نہیں کی، دریاؤں میں روانی پیدا نہیں کی، کشتیوں کو نہیں چلایا، مگر ان خمسہ نوجوبہ کی محبت میں جو زیر قصہ موجود ہے. جبریل نے کہا یا رب محمد، پالنے والے جس کی شان میں تو قصیدہ پڑھا، یہ ہے کون؟ خالق نے تعارف کرایا، ہم فاطمہ تو و ابوہا و بالہا و بنوہا. صلوات دے دیے محمد و آل محمد. بس بات نہ کر رہا ہوں. جبریل اہل بیت نبوت ہے، مادن رسالت، کہتے نہیں معبود، نیم بائی نیم تعارف ہو جائے. کہ سنو فاطمہ ہے، فاطمہ کا باپ ہے، فاطمہ کا شوہر، فاطمہ کے بچے ہیں. شہزادی کے ذریعے سے تعارف ہوا ہے، فاطمہ کا، فاطمہ کا باپ ہے، فاطمہ کا شوہر. تین نسبتیں ہیں خالق نے، فاطمہ کا باپ، فاطمہ کا شوہر، فاطمہ کے بچے. شاید علامہ اقبال کی نظر اسی پر تھی جب انہوں نے موازنہ کیا جناب مریم کا جناب زہرا سے، تو کہتے ہیں مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز. دیکھیے وہ موازنہ کر رہے ہیں، علامہ اقبال ہے، مفکر بہت بڑا مدبر. مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز، از سے نسبت حضرت زہرا عزیز. ایک نسبت سے ان کی عظمت ہے، ان کی بزرگی ہے، عیسیٰ کی نسبت سے، عیسیٰ جیسے بیٹے کی ماں ہے، از سے نسبت حضرت زہرا عزیز. اور فاطمہ تین نسبتوں سے عظیم ہے، ان کی بزرگی تین نسبتوں سے. اب وہ نسبتیں بیان کر رہے ہیں، نسبتیں کون ہیں؟ نور چشم رحمت للعالمین. بیٹی کس کی ہے؟ نور چشم رحمت للعالمین، آ امام اولین و آخری. یہ پہلی نسبت. بیٹی کس کی ہے؟ رحمت للعالمین کی، عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا گیا، اس کی بیٹی ہے، اس کی بیٹی ہے. نور چشم رحمت للعالمین، ہاں امام اولین و آخرین. زوجہ کس کی ہے؟ دوسری نسبت بیان کر رہے ہیں، بانو آن تاجدار حلتا. بانو آن تاجدار حلتا، مرتضی مشکل کشا شیر خدا. یہ دوسری نسبت بیان کر رہا ہوں، علامہ اقبال. زوجہ کس کی ہے؟ ملکہ کس کی ہے؟ اس کی جس کے سر پر حلقہ کا تاج ہے. وہ کون ہے؟ مرتضی مشکل کشا شیر خدا. روٹیاں دے کے تاج ولایت، تاج حلقہ حاصل کیا ہے. مسکین و یتیم و اسیر کو روٹیاں دی ہیں، تب سورہ حلقہ نازل ہوا ہے. اس کی زوجہ ہیں، اس کی ملکہ ہیں، بانو میں آن تاجدار حلتا، مرتضی مشکل کشا شیر خدا. بادشاہ و کلبے ایوان او، بادشاہ و کلبے ایوان او، یک حسام و یک ذرا سامان او. کیا کہہ رہے ہیں علامہ اقبال؟ ایسا بادشاہ جس کی یہ زوجہ ہے، جو تاجدار حلتا ہے، جو مرتضی ہے، مشکل کشا ہے، شیر خدا ہے، شان کیا ہے؟ بادشاہ ہے وہ، مگر اس کا قصر کیسا ہے؟ کل بے ایمان ہو او، اس کا قصر چھوٹا سا ایک مکان، معمولی سا،
بادشاہ قصروں میں رہتے ہیں، محلوں میں رہتے ہیں، لیکن یہ کیسا بادشاہ ہے؟ ایک معمولی سے مکان میں رہ رہا ہے، اور یہ بادشاہ ایسا کہ اس کے پاس سامان کیا ہے؟ یک حسام ہو یک ذرا سامان ہو، کسی بادشاہ کا اتنا مختصر سامان دیکھا ہے کہ ایسے معمولی سے مکان میں رہ رہا ہو اور اس کے بعد جو سامان ہے اس میں صرف ایک ذرا ہو اور ایک حسام؟ ایک تلوار، یہ علی کی شان ہے، یہ میرے مولا کی شان ہے، کچھ نہیں، سامان میں کیا ہے؟ ایک ذرا اور ایک تلوار، یہ دو نسبتیں بیان ہوئی. اب اس کے بعد تیسری نسبت بیان کرتے ہیں، مادر ہاں صلوات بھیجیے محمد و آل محمد، مادر عام مرکز پرکار عشق، کس کی ماں ہے؟ مادر عام مرکز پرکار عشق، مادر عام کارواں سالار عشق، ایک صلوات آ گئی محمد و آل محمد. وہ خلیل تھے جن کے لیے علامہ اقبال کہتے کہ بے خطر کود پڑا آتشِ نمرود میں عشق، اور یہ حسنین کی منزل ہے، کہتے مادر عام مرکز پرکار عشق، مادر عام کارواں سالار عشق، اللہ کے چاہنے والوں کی اگر کہیں اللہ کے چاہنے والے جمع ہوں، کوئی کارواں ایسا ہو کہ جس میں سب اللہ کے چاہنے والے سب عاشق ہوں، تو اس کارواں کے کارواں سالار کا نام ہے حسین ابن علی، صلوات پر محمد و آل محمد. تین نسبتوں سے گرایا، ایسے تین ہی پہلو ہوتے ہیں عورت کی زندگی کے. ایسی بیٹی کہ باپ نے ام ابیہا کہہ کے پکار، الفاطمہ تو ام ابیہا، فاطمہ ماں کا درجہ رکھتی اپنے باپ کی ماں. رسول اسلام نے ارشاد فرمایا ام ابیہا، فاطمہ باپ کی ماں ہے. شریک حیات علی جیسے شاہ، ماں حسنین جیسے بچوں، حسنین جیسے بچوں. عورت کی زندگی کے تین ہی رخ ہوتے، تین ہی پہلو ہوتے ہیں. یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس نے بیٹی کی حیثیت سے کیسی زندگی گزاری ہے، یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس نے زوجہ کی حیثیت سے کیسی زندگی گزاری ہے، یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس نے ماں کی حیثیت سے کیسی زندگی گزاری ہے. یاد رکھیے کہ کامل نمونہ عورتوں کے لیے وہی خاتون بن سکتی ہیں جس کی زندگی میں تینوں پہلو. مریم کامل نمونہ نہیں بن سکتی عورتوں کے لیے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ عیسیٰ جیسے بیٹے کی ماں ہیں، عمران جیسے باپ کی بیٹی ہیں، کوئی شوہر نہیں، کوئی شوہر نہیں. اصل خانہ تو خالی ہے ان کا، یہاں اصل خانہ ہی خالی ہے بھائی. بیٹی کی حیثیت کی زندگی اور زوجہ اور ماں کی حیثیت کی زندگی کیا ہے؟ بیٹی کی حیثیت کی زندگی ہے تمہید زندگی، ماں کی حیثیت کی زندگی ہے نتیجہ زندگی، اصل زندگی ہے زوجہ کی حیثیت کی زندگی. وہی خانہ ان کے یہاں خالی ہے، تو نمونے عمل کیسے ہو سکتی ہیں؟ نمونے عمل تو وہ ہو کہ جس کی زندگی میں دونوں رکھو. اگر کوئی خاتون، کوئی عورت مثالی بیٹی بننا چاہتی ہے تو اس کے لیے بھی شہزادی کونین کا کردار، اگر کوئی مثالی زوجہ بننا چاہتی ہے تو اس کے لیے بھی سید کونین کا کردار، اگر کوئی عورت مثالی ماں بننا چاہتی ہے تو اس کے لیے بھی شہزادی کی زندگی. ایک آئیڈیل بیٹی کیسی ہوتی ہے دیکھنا ہے تو سیدہ کو دنیا دیکھے، ایک آئیڈیل زوجہ کیسی ہوتی ہے دیکھنا ہے تو شہزادی کونین کی زندگی کو دیکھے، ایک آئیڈیل ماں کیسی ہوتی ہے دیکھنا ہے تو شہزادی کی زندگی. شہزادی مختصر سی مدت، زندگی کتنی ملی؟ 18 سال کا سنی کیا ہوتا ہے؟ 18 سال کا سن بتا دیا کہ ایک عورت زندگی کس طرح سے بیٹی کی حیثیت سے ایسی زندگی گزاری کہ باپ نے ام ابیہا کہہ کے پکارا. زوجہ کی حیثیت کی زندگی اگر آپ دیکھیں گے تو کہیں لب پر شکوا نہیں ملتا، کہیں پوری زندگی شہزادی کو نہیں ملتا. کیسی زندگی گزاری، کیسی زندگی گزاری شہزادی، گھر کا سارا کام. ملیکۃ العرب کی بیٹی ہے، تاجدار انبیاء کی بیٹی ہے، لیکن یہ نہیں کہتی ہے کہ صاحب یہ گھر کا کام ہم کیسے کریں، سارا کام خود سیدہ اپنے ہاتھ سے کر رہی ہے، جھاڑو بھی اپنے ہاتھ سے دے رہی ہے، گھر کی صفائی بھی اپنے ہاتھ سے ہو رہی ہے، بچوں کے کپڑے بھی اپنے ہاتھ سے دھوئے جا رہے ہیں،
گھر کا سارا کام کیا جا رہا ہے, سارا کام کیا جا رہا ہے, اور اگر نہ کرتی تو نمونہ کیسے بنتی؟ نہیں بلکہ جب سوال ہوا پیغمبر اسلام نے سوال کیا, یہ بتاؤ عورت خدا سے سب سے زیادہ کب قریب ہوتی ہے؟ پیغمبر اسلام نے سوال کیا مجمع میں, اصحاب کا مجمع, یہ بتاؤ کہ عورت سب سے زیادہ اپنے خدا سے کب قریب ہوتی ہے؟ کہ عورت سب سے زیادہ خدا سے, کون بتائے؟ سب خاموش نظر آتے ہیں کہ خدا سے کوئی کہتا ہے جب نماز پڑھ رہی ہوتی, کوئی کہتا ہے جب روزے کی حالت میں ہوتی, کوئی کچھ کچھ سب بیان کر رہی, مطمئن نہیں پیغمبر اسلام. اور یہ منزل تو وہ ہے کہ جہاں پر مجھے تاجدار سلونی بھی خاموش نظر آتا. جب شہزادی کونین سے پوچھا کسی نے آ کے کہ شہزادی آپ کے بابا نے سوال کیا, یہ بتائیے کہ عورت خدا سے سب سے زیادہ کب قریب ہوتی ہے؟ تو شہزادی فرماتی ہیں کہ ایک عورت خدا سے سب سے زیادہ اس وقت قریب ہوتی ہے جب وہ اپنے گھر کے کاموں میں مشغول ہوتی ہے. یہ گھر کا کام کر رہا ہے, وہ زیادہ یہ عبادت ہے عورت کے لیے جو گھر کے کاموں کاج کی جا رہا ہے. بیٹی کی حیثیت, زوجہ کی حیثیت, اور ماں کی حیثیت کی زندگی دیکھیں تو اپنی صالح تربیت سے ایسی نسل کائنات کے حوالے کہ جس کی ایک ایک شخصیت لاجواب اور ایک ایک جانے عالم ہے, ایک شخصیت لاجواب جو معصوم ہے وہ بھی جانے کائنات, اور جو غیر معصوم ہے وہ بھی روح عالم. بلکہ غیر معصوم کہتے ہو جسے زبان لڑکھڑاتی ہے, لڑکھڑاتی ہے. معصوم کے معنی ہے محفوظ انیل خطا, محفوظ معصوم کے معنی محفوظ انیل خطا, تو پھر کس کے منہ میں زبان ہے جو ثانیہ زہرہ کو غیر معصومہ کہہ سکے؟ اسی طرح یہ ہماری احتیاط ہے. لوگ کہتے ہیں یہ صاحب بڑھا دیتے ہیں گھٹا دیتے ہیں, نہیں ہم کسی کو نہ بڑھاتے ہیں نہ گھٹاتے ہیں, ہماری احتیاط خدا کی. اگر ہمیں بڑھانے کا اختیار ہوتا تو ہم 14 معصوم نہ مانتے, 16 معصوم کم سے کم مان رہے ہوتے. لیکن ہمارے کسی بچے سے بھی اگر پوچھا جائے کہ بیٹا یہ بتاؤ معصوم, فوراً کہتے 14 مان, اللہ کا 1, پنجتن کا 5, امام کا 12, معصوم. 14 کہتا ہے کہ نہیں کہتا ہے, نہ 15 کہتا ہے, نہ 16 کہتا ہے, نہ 14 معصوم کہتا ہے نہیں کہتا. اگر ہمیں اختیار ہوتا تو ہم 14 معصوم نہیں, بچوں سے کہتے 16 معصوم ہے بیٹا. اس لیے کہ معصوم کے معنی محفوظ انیل خطا, جس کا لقب ثانیہ زہرہ ہو کون غیر معصوم کہہ سکتا ہے؟ اس اعتبار جو تمنائے علی ہو کون اسے غیر معصوم کہہ سکتا ہے؟ اس اعتبار سے نہیں. لیکن ہماری یہ احتیاط ہے تو جو جان جو غیر معصوم جنہیں ہم کہتے ہیں وہ بھی جانے کائنات ہے. یہ شہزادی کون ہے؟ ان کی زندگی مختصر سی مدت پس از جانے کرانے. ہمارا دستور یہی ہے کہ جب ہمارے یہاں کوئی حادثہ ہوتا ہے تو ہم اپنا غم نہیں کرتے بلکہ ہم فرش عزا بچھاتے ہیں, فرش عزا بچھاتے ہیں, ذکر اہل بیت کرتے ہیں, اور اس کا جو ثواب ہوتا ہے وہ ماننے والے کرو. ہمارا طریقہ ہمیشہ سے یہی رہا ہے. ہمارا جاوید صاحب کی والدہ کا انتقال ہوا, یہ مجلس جو یہ فرش عزا بچھا, یہ مجلس جو منعقد ہوئی ہے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ قرآن کی اس آیت پر عمل جس کو سرنامے بیان کے طور پر وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا, احسان کرتے رہو. احسان صرف حسنِ سلوک زندگی میں تھوڑی ہو سکتا ہے, مرنے کے بعد تو اور زیادہ ضرورت ہوتی ہے مرنے والے کو, ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ خاطی انسان ہے, ہم سے گناہ ہو سکتے ہیں, ہم سے خطائیں ہو سکتی ہیں, ہم سے غلطیاں ہو سکتی ہیں. اب اس کمی کو کیسے پورا کیا جائے؟ مرنے کے بعد ایصال ثواب بہترین ذریعہ, یا مجلس ہے ایصال ثواب کا بہترین ذریعہ. آپ دیکھیں جتنی دیر مجلس ہوتی ہے کیا ہوتا بھائی؟ عبادت ہی تو ہوتی ہے, عبادت ہوتی ہے کہ نہیں؟ ہماری گفتگو قرآن نعت سامس سے شروع ہوتی ہے, قرآن ناطق پر تمام ہوتی ہے. قرآن کا پڑھنا بھی ثواب ہے, سننا بھی ثواب ہے, اور ظاہر سی بات ہے کہ اس کو ایصال ثواب بھی کیا جاتا ہے. تو قرآن سامس سے گفتگو آیت آیت کی تلاوت ہوتی ہے, اور اس کے بعد اسی قرآن جتنی دیر, اور میں سمجھتا ہوں جیسی عبادت یہ ہوتی ہے, ہمیں معلوم ہے دوسری عبادتوں کا. نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو ادھر نیت کی, تو اگر آفس میں سروس کرتے ہیں کہیں تو لگتا ہے کہ جیسے فائل کھول دی ہم نے کوئی آفس کی, جیسا وہ ابھی وہ باقی ہے اس میں وہ نوٹ لکھنا تھا, وہ یہ کرنا تھا, اس کو آگے بڑھانا تھا, اور کافی دن سے وہ پڑی ہوئی اس کو. اگر ہماری کوئی دکان ہے, شاپ ہے, کچھ کام کرتے تو ایسا لگتا ہے دکان کا تالا کھول دیا, یہ نیت نہیں کہ دکان کا تالا کھل گیا, اور وہ سب ساری باتیں ذہن میں ہے. مگر میں آپ سے پوچھتا ہوں, انصاف سے بتائیے گا, جتنی دیر یہ 45-50 منٹ کی گفتگو ہوئی ہے آپ کا ذہن کہیں اور تو نہیں گیا؟
جتنی دیر فرش اعضا پر بیٹھتا ہے پورے کنسنٹریشن کے ساتھ ذکر کو سنتا ہے، اہل بیت کو سنتا ہے، جیسی خالص عبادت یہ ہوتی ہے میں سمجھتا ہوں کہ دوسری عبادت نہیں ہو سکتی. ایک صلوات بھیجیے محمد و آل محمد. بس فرش اعضا. اور بڑی عظمت ہے اس فرش اعضا کی. اور کیا کہنا بھائی، جس کا ذکر ہو رہا تھا وہ کہتی ہے کہ فرش اعضا بچھاؤ ہم اس فرش پہ آ جائیں گے. آ جاتی ہے اس فرش اعضا. بس عزیزان کرامی، ہمارا دستور یہی ہے کہ ہم انہی کا ذکر کرتے ہیں، اہل بیت کا ذکر، انہی کے فضائل بھی بیان کرتے ہیں اور ہم انہی کے مصائب بھی بیان کرتے ہیں، مرنے والے کا ذکر نہیں کرتے. جاوید صاحب کی خدمت میں نتیجے میں بھی کہا تھا اور تعزیتاً میں عرض کروں گا کہ آپ نے فرش اعضا بچھایا، مومنین اتنے آ گئے چالیسویں کی مجلس ہے، آپ کے دل کو تسکین ہوئی ہوگی. طریقہ دنیا کا یہی ہے، دستور یہی ہے کہ جب کوئی حادثہ ہوتا ہے تو لوگ آتے ہیں تعزیت کے لیے، پرسے کے لیے، تسکین و دلاسہ دیتے ہیں اور دعا کرتے ہیں مرنے والے کے لیے کہ اللہ ان کے درجات بلند کرے، جوار معصومین میں جگہ دے. یہی سب ہوتا ہے اور دل کو تھوڑا سا سکون مل جاتا ہے. لیکن ارباب حضا، میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ جن مرحومہ جن کی وہ کنیز تھی ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا جب ان کے باپ کا سایہ سر سے اٹھا ہے، اس دنیا سے رخصت ہوئے پیغمبر اسلام جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو انہیں آ کے کہا گیا یا دن میں رویا کیجیے یا رات میں رویا. یہاں کوئی ایسی پابندی نہیں، مجھے نہیں لگتا ہے کہ کسی نے کہا یہ زمانہ، یہ ایسی جگہ کوئی نہیں ہے کہ جہاں کوئی آگے کہے کہ جاوید صاحب دیکھیے آپ روئیے گا نہیں، وہاں پر رونے کی ضرورت نہیں ہے، ایسی کوئی پابندی نہیں. لیکن آپ دیکھیے کہ سیدہ جب باپ کا سایہ سر سے اٹھا، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہجوم ہوتا تھا سیدہ پر، سب سر و سینہ پیٹ رہے ہوتے واہ محمدہ واہ محمدہ کی صدائے بلند ہوتی، سیدہ کو آ کے لوگ تعزیت اور پرسہ پیش کرتے. لیکن ارباب اعضا تعزیت اور پرسے کے لیے کوئی نہیں آیا، کوئی نہیں آیا. یہ کہنے کے لیے ابو الحسن فاطمہ سے کہہ دیے یا دن کو رویا کرے یا رات کو رویا کرے، ہمارے کاموں میں خلل پڑتا ہے، کاموں میں خلل پڑتا ہے. اور صرف یہی نہیں، ارباب اعضا اتنی اذیتیں دی گئیں، اتنے مصائب ڈھائے گئے کہ سیدہ کو نوحہ پڑھنا پڑا. سبت علیہ مصائب اللہ سبت علیہ میں سرنا لے آلیا، بابا آپ کے بعد تو مجھ پر اتنے مصائب پڑے. اگر دنوں پر پڑھتے تو شب کی تاریکی میں تبدیل ہو جاتے، اللہ اللہ کتنے مصائب پڑے. یاد رکھیے کہ تلوار کا زخم بھر جاتا ہے لیکن برتاؤ کا زخم کبھی نہیں بھرتا، کبھی نہیں مرتا. جس جوڑی میں سیدہ نے دیکھا کہ سید الانبیاء آ کے سلام کرتا تھا، السلام علیکم اہل بیت النبوہ، وہ مادن الرسالہ اجازت لے کے گھر میں داخل ہوا کرتا تھا، اسی جوڑی پر باد رسول سیدہ نے آ کر لکڑیاں دیکھی، گھر میں آگ لگائی گئی، جلتا ہوا دروازہ شہزادی کونین پر گرایا گیا. ارباب اعضا اتنے مصائب سیدہ کونین نے برداشت کیے. اور بس مجھے مجلس تمام کہنے دیجیے، میں پھر کہوں گا کہ جب کوئی اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اسے سکون مل جاتا ہے. فاطمہ تو وہ ہے کہ مرنے کے بعد بھی سکون نہیں ملا، مرنے کے بعد بھی سکون نہیں ملا. میں آپ سے پوچھتا ہوں، انصاف سے بتائیے کہ جب علی کے سر پر ضربت لگی تو فاطمہ بے چین و بے قرار ہوئی کہ نہیں؟ جب حسن کو زہر دیا گیا، حسن 50 ہجری میں دل کے 72 ٹکڑے کٹ کر دشت میں گرے، تو سیدہ کی روح بے قرار و بے چین ہوئی کہ نہیں؟ اور کربلا میں جب حسین تین دن کے بھوکے اور پیاسے شہید کیے گئے، تو ہو سیدہ کی روح بے قرار ہوئی کہ نہیں؟ بلکہ مجھے کہنے دیجئے، ارے سیدہ جب یہ قافلہ مدینے سے چلا تو اس قافلے کے ساتھ ساتھ رہی ہیں، اور اس کے بعد جب یہ قافلہ کربلا پہنچا تو کربلا میں بھی موجود تھی سیدہ، اور اگر کربلا میں نہ ہوتی تو جب حسین زخموں سے چور ہو کے گھوڑے سے زمین پر آئے ہیں، زمین پر آئے تو کون اپنی آغوش میں حسین کو لیتا؟ روایتیں کہتی ہیں کہ جب حسین گھوڑے سے زمین کی طرف چلے تو سیدہ نے آغوش پھیلا دی، آ میرے حسین میں تجھے اپنی آغوش میں لے لوں. سیدہ کی آغوش میں تھا سر حسین جب شمر ملعون کا گند خنجر چل رہا تھا، اور اس کے بعد جب قافلہ کربلا سے روانہ ہوا تب بھی روایتیں کہتی ہیں شہزادی کونین اس قافلے کے ساتھ ساتھ تھی. سکینہ جب پشت شتر سے گری ہے تو سیدہ ہی نے اپنی آغوش میں لے کے سکینہ کو تسکین و دلاسا دیا تھا. پھر یہ قید خانے میں جب قافلہ قید ہو جاتا ہے تو سیدہ وہاں بھی پشت زندان پر آ کے آنسو بہاتی ہیں، واہ حسینہ واہ حسینہ کی صدائے بلند کرتی ہیں. بس روایت سنیے، مجلس تمام کر دوں. ایک دن داروغہ زندان کہتا سید سجاد سے، اے سید سجاد ان بیویوں سے کہہ دیجئے کہ جسے رونا ہوا کرے وہ قید خانے ہی میں رو لیا کرے، باہر نہ آ کے رویا کرے، ورنہ اگر یزید کو معلوم ہو جائے گا تو ہمیں قتل کرا دے گا. چوتھے امام کہتے ہیں نہیں بھائی، ان میں سے باہر رونے کے لیے کوئی نہیں جاتا، جسے رونا ہوتا ہے وہ قید خانے ہی میں رو لیتا ہے.
وہ کہتا نہیں نہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ایک معصومہ آتی ہے قید خانے کے پوشت پر بیٹھتی ہے اور اس طرح سے ماتم کرتی ہے ہوتا ہے کا جیسے کوئی ماں اپنے بچے کا ماتم کرتی ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. آ کے چوتھے امام جناب زینب سے کہتی پھوپھی اماں کیا آپ میں سے کوئی باہر رونے کے لیے جاتا ہے؟ کہنے نہیں بیٹا میں تو کوئی باہر رونے کے لیے نہیں جاتا, جسے رونا ہوتا وہ قید خانے میں رو لیتا ہے. چوتھے امام نے آگے کہہ دیا اے بھائی ان میں سے کوئی باہر رونے کے لیے نہیں جاتا. وہ کہتا ہے کہ اچھا آج رات میں جب وہ معظمہ آئیں گی تو میں آپ کو بلا لوں گا. لیجیے ارباب حضرات کا وقت آیا, آ کے وہ شخص کہتا ہے داروغہ زندان کہتا ہے کہ زین العابدین چل کے دیکھیے وہ معظمہ آ گئی, وہ معظمہ آ گئی. چوتھے امام نے ہتھکڑیاں سنبھالی بیڑیاں سنبھالی چلنے لگے. جناب زینب کہتی سید سجاد میں تمہیں تنہا نہ جانے دوں گی, میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گی. لیجیے آگے آگے جناب زینب, پیچھے پیچھے سید سجاد ہتھکڑیوں اور بیڑیاں سنبھالے ہوئے. آگے کیا دیکھا, ایک معصومہ ہے جو سر سے پیر تک برقعے میں نہا ہے اور اس طرح سے حسین کا ماتم کر رہی ہے جیسے ایک ماں اپنے بیٹے کا ماتم کرتی ہے. کہتی ہے میرا حسین تو نے کسی کا کیا بگاڑا تھا, تجھے کربلا میں 3 دن کا بھوکا اور پیاسا شہید کر دیا گیا. جناب زینب آگے بڑھ کے کہتی ہے اے معصومہ آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ میرے بھائی کا اس طرح سے ماتم کر رہی ہیں, لیکن اے معصومہ آپ ہیں کون, اے معصومہ آپ ہیں کون, آپ کون اس طرح سے میرے بھائی کا ماتم کر رہی ہیں؟ آپ تو اس طرح سے ماتم کر رہی جیسے کوئی ماں اپنے بیٹے کا ماتم کر رہی. بھیا سننا تھا, معظمہ نے چہرے سے نقاب ہٹائی, کہتی اے زینب تم نے پہچانا نہیں میں تمہاری دکھیاری ماں فاطمہ ہوں. بھیا سننا تھا جناب زینب کہتی اما اب آپ آئی ہے کربلا میں بھرا گھر لٹ گیا, خیمے جلائے گئے ہمیں اسیر کر کے کربلا سے کوفے اور کوفے سے شام کے بازاروں میں لے جایا گیا. جناب سیدہ کہتی ہے زینب میں اس قافلے کے ساس اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ای منقلب انقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم لن قتلت الحسین و اصحابہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آپ ذرا سے گزارش ہے کہ ایک بار اور سورہ حمد 3 بار سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحومہ ابرار بانو بنت غلام مہندی مرحوم کی روح کے اشارے سے آپ کا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.